अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है कि ये क्यों कहा जाता है कि दुनिया में इंसान अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखे, क्यों अच्छा गुमान रखने को कहा गया है। तो इसका हम आपसे दो तरीक़े से इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। एक तो ये कि इसके पीछे जो रीज़न है वो दीनी रीज़न क्या है, दीनी हक़ाइक़, और साथ में नफ्सियाती हक़ाइक़, इंशाल्लाह साइकोलॉजिकल फैक्ट्स, दोनों को हम इसमें कवर करेंगे और आपको ज़ाहिर करेंगे कि क्यों अच्छा गुमान रखने को अल्लाह पाक ने फरमाया है। तो हमारी वीडियो को आप लाज़मी आखिर तक देखिएगा ताकि आपको पता चल जाए दोनों का रिलेशन। तो चलिए चलते हैं कि आपने देखा होगा कि हर दफ़ा इंसान को जब ये कहा जाता है कि गुमान अच्छा रखो, अल्लाह ताला से अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा, ये लफ्ज़ कि अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा। बाद औक़ात इंसान कहता है हमने तो अच्छा सोचा था, हमने तो बहुत प्लानिंग की थी कि फ़लाँ वक्त आएगा तो हम ये करेंगे, हम यहाँ जाएंगे, यहाँ घूमेंगे, यहाँ फिरेंगे, यहाँ सफ़र करेंगे, लेकिन जब वक्त आया तो कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, बल्कि परेशानी आ गई, कुछ मसला आ गया। तो आप एक बात को समझने की कोशिश कीजिए, वो ये कि देखें अल्लाह ताला ने ये वादा तौर पर फरमा दिया है कि हो सकता है कि एक चीज़ तुम्हें नागवार हो और वही तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है कि एक चीज़ तुम्हें पसंद हो और वही तुम्हारे लिए बुरी हो। अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते। अल्लाह जिस हाल में रखे खुश रहो और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो। अब आप खुद समझ लें कि हम जब ये चीज़ कहते हैं कि हमने वैसा सोचा, हमने अच्छा गुमान रखने को तो कहा जाता है, लेकिन जब हम अच्छा सोचा तो अच्छा नहीं हुआ, तो उसकी वजूहात हैं मेरे दोस्तों। अब आपको मैंने जो बात बताई है, अब आप इसके लिहाज से ज़रा सोचिए कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो चीज़ तुम्हें नागवार होगी, तुम्हारे लिए अच्छी नहीं होगी, तो वो तुम्हें नहीं मिलेगी। जो तुम्हारे लिए अच्छी होगी वो तुम्हें मिलेगी बज़ाहिर, लेकिन वो तुम्हें नागवार लग रही होगी। अब आप मिसाल लीजिए कि आपकी छुट्टियाँ आने वाली हैं, आप कहीं जॉब कर रहे हैं या आपके कहीं एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, आपने प्लान कर लिया कि मैं इस मंथ में, नेक्स्ट मंथ में मैं कहीं घूमने फिरने जाऊंगा, थोड़ा अपने जहन को रिलैक्स करूंगा। अब आपने ये एक अच्छा गुमान कर लिया। अब जब ये वक्त आया, आपने फ़्लाइट्स वगैरह सब बुक करा के रख ली। अब जब वक्त आया फ़्लाइट का तो आप जा ही नहीं सके। अब आप कहेंगे मैंने तो अच्छा सोचा लेकिन मैं तो जा ही नहीं सका, कोई रुकावट आ गई, कोई परेशानी हो गई, आप या तो एयरपोर्ट टाइम पे नहीं पहुंच पाए। तो ऐसा क्यों हुआ? आप जब इसकी एक वजह देखेंगे, अब आप एयरपोर्ट टाइम पे नहीं पहुंच पाए, ठीक है। अब आप ये देखिए कि आपको अल्लाह ताला ने एक बड़े हादसे से बचा लिया। जो जहाज़ उड़ा, जो प्लेन उड़ा, वो क्रैश हो गया। अब आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे कि अच्छा हुआ कि मैं इस फ़्लाइट में मौजूद नहीं था, नहीं तो मैं क्रैश हो गया था। अब आपको जो परेशानी होगी, मेरा टिकट ज़ाया हो गया, अब वो आपका खुद ब खुद ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा जब आपने देखा कि मेरी अल्लाह ताला ने जान बचा ली। ये अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने मेरी जान बचा ली है, और आपकी टिकट का नुकसान आपको कुछ नहीं लगेगा। नहीं, अब आज तरह हमें नहीं पता कि हमारे लिए कौन सी चीज़ बेहतर है, हमें वक्त तौर पे वो बुरी लग रही होती है, क्या पता उसके लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स अगर यकीनन बल्कि परफेक्ट और 100% बात है कि अल्लाह ताला ने अच्छा ही रखा होगा, और बज़ाहिर आपको वक्त तौर पे वो चीज़ बुरी लग रही है। अब इस हवाले से आपको एक हदीस क़ुदसी पढ़ के बताते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, मैं अपने बंदे के साथ वही मामला करता हूँ जैसे वो मुझसे गुमान रखता है। मैं उसके साथ होता हूँ जब वो मुझे याद करता है। अगर वो मुझे खिलवत में याद करे तो मैं उसे खिलवत में याद करता हूँ, जिल्वत में करे तो मैं उसे बेहतर मजलिस में इसका ज़िक्र करता हूँ। वो मेरी जानिब एक बालिश्त आगे बढ़े तो मैं एक गज़ बढ़ता हूँ। वो मेरे पास चल कर आए तो मैं दौड़ कर उसकी जानिब जाता हूँ। अब मेरे दोस्तों, अब आप ये देखिए, इन सारी बातों से हमें पता चल रहा है कि अल्लाह ताला हमसे अच्छे गुमान रखने को कह रहे हैं। अच्छा गुमान रखें, अच्छा सोचें तो अच्छा ही होगा। यानी जगह जगह हमें ये बात ज़ाहिर हो रही है, क्योंकि जैसा हम सोचेंगे वैसे ही हमारी बॉडी एक्ट करेगी। तो सूरह हुजरात में अल्लाह ताला ने क्या फरमाते हैं, आयत नंबर 12 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्नि इन्न बअज़-ज़न्नि इस्मुन। ए ईमान वालों, बहुत से गुमानों से बचो क्योंकि बाज़ गुमान गुनाह होते हैं। उम्मीद है कि आपको दीनी हवाले से दीनी हक़ाइक़ समझ में आ गए होंगे कि अच्छा गुमान रखने की जो अल्लाह ताला
فرما رہے ہیں ہم سے جگہ جگہ۔ اب چلتے ہیں سائیکالوجیکل فیکٹس کی طرف، نفسیاتی حقائق کی طرف۔ آپ نے جگہ جگہ نفسیاتی حقائق میں یہ چیز بات سنی ہوگی، اور اگر نہیں سنی تو آپ یہ بات جانتے ہیں کہ جیسا ہم سوچتے ہیں وہ ڈائریکٹلی اثر انداز ہوتا ہے ہمارے جذبات پہ، فیلنگس پہ، احساسات پہ، اور جیسا ہم پھر محسوس کرتے ہیں ویسا ہی ہم ایکٹ کرتے ہیں، بیہیو کرتے ہیں، اور وہ جو ہم بیہیو کرتے ہیں اس سے ہماری پرسنالٹی بن جاتی ہے۔ اب چلیں مثال کے طور پہ اگر انسان ایک سوچ رہا ہے کہ میں یار فیلئر ہوں، اب وہ جو ایسا سوچ رہا ہے اس کے دماغ سے وہ جو کیمیکل ریلیز ہو رہا ہے اس کو ویسا ہی فیل کرائیں گے، اور اس کے بعد وہ ویسے ہی بیہیو کرے گا کہ واقعی میں فیلئر ہی ہوں۔ اب میں آپ کو سائیکالوجیکلی اس بات کو پروف کرتا ہوں کہ کیا، کس طرح اور کیا دماغ میں چینجز آتی ہیں کہ انسان جیسا سوچتا ہے اس کی باڈی ویسی ایکٹ کرتی ہے، جو اسلام میں کہا گیا ہے کہ اچھا گمان رکھو گے تو اچھا ہی ہوگا۔ کیا ایسے دماغ میں ہماری چینجز آتی ہیں جب ہم اچھا اور برا سوچتے ہیں؟ بتاتا ہوں میں انشاءاللہ آپ کو۔ اب آپ یہ دیکھیے، فار ایگزامپل آپ صبح اٹھے اور کہا کہ یار میرا اٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا، میرا دل ہی نہیں چاہ رہا کہ میں اٹھوں، میں بیڈ سے اٹھوں۔ اب آپ ایسا کیوں سوچ رہے ہیں؟ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ یہ چیز تو خود بخود ذہن میں نہیں آئی، یا تو انوائرمنٹل وجہ ہو سکتی ہے کہ آپ کے ماحول میں کوئی ایسی چیز ہوئی ہے، اسٹریس ہوئی ہے، یا پھر آپ نیگیٹو کوئی بات سوچ رہے تھے، اسٹریس تھا آلریڈی آپ کے دماغ میں، جو آپ کو اس بات پر لے کے آ گئی کہ آپ کا دل ہی نہیں چاہ رہا اٹھنے کو صبح بیڈ سے۔ اب اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں، میں آپ کو بتا دوں۔ ایک تو یہ کہ جو آپ کے دماغ میں چیز آئی ہے وہ اس نتیجے میں بھی آ سکتی ہے کہ آپ کے دماغ میں کوئی چینجز آئی ہیں، اور دوسرا یہ کہ جو آپ سوچ رہے ہیں، مین اس وقت جو بات ہے اس کی وجہ سے بھی آپ کے دماغ میں چینجز آ سکتی ہیں۔ ہمارے دماغ میں بہت سارے کیمیکلز ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں، نیورونز ہیں۔ نیورونز جو ہیں وہ ایک ایسی نرو سیلز ہیں ہمارے جو کہ سگنلز کرتے ہیں سینڈ کو ایک سیل سے دوسرے سیلز میں، جو کہ ہیلپ کرتے ہیں میسیجز کو کیری کرنے میں، کمیونیکیٹ کرنے میں ایک سیل سے دوسرے سیل کے درمیان۔ اور نیورو ٹرانسمیٹرز جو ہیں ہمارے ڈوپامائن، نور ایپینیفرین، گابا، یہ مختلف قسم کے جو ہمارے سیروٹونن، یہ جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں۔ اور پری فرنٹل کارٹیکس ہمارا جو برین کا امپورٹنٹ پارٹ ہے، جو کہ پلاننگ میں، پرسنالٹی میں، کوئی ڈیسیجن میک کرنا، آپ کا جو سوشل بیہیویئر ہے اس پہ ایکٹ کرتا ہے۔ اب یہ سارے جو چیزیں ہیں آپ کے پری فرنٹل کارٹیکس ہے، نرو سیلز ہیں، آپ کے نیورو ٹرانسمیٹر ہیں، ہائپو کیمپس ہے، جو کہ میموری کو فنکشن پہ، آپ کو میموری کے لیے بہت بڑا پارٹ ہے آپ کا ہائپو کیمپس برین میں۔ یہ سب افیکٹ ہوتے ہیں، یہ سب اثر انداز ہوتے ہیں جب آپ سوچتے ہیں آئدر برا یا پھر اچھا۔ اب یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جب آپ جیسا سوچیں گے ویسے ہی آپ کے کیمیکل ریلیز ہوں گے۔ آپ فار ایگزامپل آپ آ جاتے ہیں اسی بات پہ کہ گمان اچھا رکھو، آپ اچھا سوچو تو وہی اچھے کیمیکل ریلیز ہوں گے اسی مقدار میں جو آپ کو اچھا فیل کرائیں گے۔ نہیں تو آپ برا سوچیں گے تو اسی مقدار میں کیمیکل ریلیز ہوں گے جو آپ کو برا فیل کرائیں گے، آپ برا ایکٹ کریں گے، آپ ڈپریس ہوں گے مزید۔ تو یہ بات آ گئی نا، یہ بات پروو ہو گئی ہے اسلامکلی کہ آپ اچھا گمان رکھو تو اچھا ہوگا۔ وہ کیسے ہوگا؟ کیونکہ آپ کا برین ویسے ہی ایکٹ کرنے لگے گا جیسا آپ سوچو گے، اور وہی کیمیکل ریلیز ہوں گے اور وہی سب کچھ ہوگا، اور نتیجے میں آپ ایسے ہی بیہیو کرو گے۔ تو اسلام بھی ہمیں یہی کہہ رہا ہے، ان شارٹ جو چیز ہمیں اتنے عرصے پہلے اسلام نے بتا دی، وہ چیز ہمیں سائنسدان، نفسیات، ماہر نفسیات آج ہمیں بتا رہے ہیں۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اب جو آپ کو تھاٹ آئی کہ میرا دل نہیں چاہ رہا بیڈ سے اٹھنے کو، اب اس تھاٹ میں بھی دو چیزیں ہیں، یا تو آپ کہیں گے کہ میں کچھ اچھا نہیں ہے میرے ارد گرد، یا تو پھر آپ کہیں گے کہ نہیں مجھے اٹھنا ہے، کوئی اتنی بری صبح نہیں ہے، آج کا دن اچھا ہے اور میں اٹھ سکتا ہوں۔ اور جب آپ دوسرے طریقے سے جب اپنے آپ کو سوچیں گے، اور وہ ٹریگر جو آپ کی تھاٹ کو لا رہی ہے کہ میں پریشان ہوں، میں تھکا ہوں، میں نہیں اٹھنا چاہتا، تو یہ چیز آپ کی ختم ہو جائے گی جب آپ دوسرے قسم سے اپنی انفارمیشن برین کو دیں گے، وہ یہ کہ نہیں آج کا دن برا نہیں ہے، میں اٹھ سکتا ہوں۔ تو آپ کے جو نیورونز اور نرو سیلز ہیں جو کہ نیورو ٹرانسمیٹر کے درمیان میسج کیری کر رہے ہیں، اور جو نیورو ٹرانسمیٹر آپ کے کیمیکلز ریلیز کر رہے ہیں، وہ انشاءاللہ ڈیفرنٹ ایکٹ کریں گے بہتر وے میں۔ تو وہی چیز آ گئی۔ اب آپ خود دیکھ لیں
امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ مزید ہماری کوشش یہ ہوگی کہ انشاءاللہ ہر چیز کو دینی کو نفسیاتی حوالے کے ساتھ کیا کیا برین میں چینجز آتی ہیں، ہمارے اسلام نے جو ہمیں چیز کہی ہے اس کے پیچھے نفسیاتی طور پہ کیا حقائق پوشیدہ ہیں، انشاءاللہ مزید ویڈیوز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ تو تب تک ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔